अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आपको मालूम है कि कोई भी वीडियो शुरू करने से पहले मेरे मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश होती है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल सिचुएशन है वो नगुफ्ता बे है। जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो एक दूसरे के साथ इस तरह से बरसरे पैकार हैं कि उनको अगर फ़िक्र है पॉलिटिकल पार्टीज़ को तो अपने सर्वाइवल की। उन तमाम पार्टीज़ को इस बात का कतई एहसास नहीं है कि पब्लिक की सिचुएशन क्या है, पब्लिक की जो कंडीशन है वो क्या है, अवामुन नास किस हाल में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इस बात से कतई नज़र उन्होंने जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन्होंने पॉलिटिक्स को एक प्रोफेशन बना लिया है। जिस तरह से डॉक्टर है, इंजीनियर्स है, मुख्तलिफ़ किस्म के शोबाजात होते हैं, उसी तरह से पॉलिटिक्स जो है वो भी एक शोबा बन गया है। और ये पॉलिटिशियंस जब इलेक्शंस होते हैं तो बेतहाशा इन्वेस्टमेंट करके नेशनल असेंबली में या प्रोविंशियल असेंबली में पहुंचते हैं। उसके बाद सिवाय पैसा बनाने के इन्हें कोई फ़िक्र लाहक नहीं होती। ये भूल जाते हैं कि पॉलिटिक्स जो है वो एक वेलफेयर का नाम है। ये लोगों की खिदमत करने का, लोगों को सर्व करने का नाम है। वो ये बात जहन से निकाल देते हैं और फी ज़माना अब वो जो सूरत हाल किसी ज़माने में हुआ करती थी अब वो नहीं है। अब तमाम लोग जिसका ताल्लुक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से है वो सिवाय पैसा बनाने के उनका कोई मकसद नहीं है। ये पिछले जब से पाकिस्तान बना है तब से यही सूरत हाल है। कभी पॉलिटिशियंस इक़्तिदार में, क्योंकि इससे पहले तो हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट थी उनका भी इक़्तिदार बहुत लंबा रहा है, लेकिन जब पॉलिटिकल पार्टीज़ को, जब पॉलिटिशियंस को मौका दिया इक़्तिदार में आने का तो उन्होंने सिवाय लूट घसूट के कोई काम नहीं किया। पब्लिक जो है उनकी हालत वही है जो आज से कई सालों पहले थी। अब सूरत हाल, जो मौजूदा सूरत हाल है, उसकी मैं कुछ जो है वो बातें आपके सामने रख देता हूँ कि अब जो मौजूदा हुकूमत है वो जो पिछली हुकूमतें जा चुकी हैं उन्होंने इतने हालात इकोनॉमिकली इतने हालात ख़राब कर दिए थे कि मौजूदा हुकूमत के बस की बात नहीं थी कि इतनी बदहाली में लोगों के लिए खुशहाली का काम किया जाए। लेकिन इसके बावजूद, क्योंकि ये जो मौजूदा हुकूमत है ये आवाम से वादे वईद करके आए थे, लेकिन उस तरह से ये परफॉर्म नहीं कर पा रहे।
اس طرح سے ان کی گورننس نہیں ہے. وہی لوٹ گھسوٹ، وہی مارا ماری اور وہی کچھ چل رہا ہے جو کہ پچھلی حکومتوں میں چلتا تھا. اس لیے جو عوام الناس کی ویلفیئر ہے، جو عوام الناس کے لیے روزگار ہے، عوام الناس کی بھلائی کے جو کام ہیں، ان کی بہتری کے جو کام ہیں، وہ نہیں ہو پا رہے، جس کی وجہ سے اپوزیشن اور جو حکومت ہے وہ ایک دوسرے سے برسرے پیکار ہیں. اب ناظرین، یہ بعض گشت سنائی دے رہی ہے جس کی وجہ سے میں آج کی ویڈیو بنانے جا رہا ہوں کہ پاکستان میں آنے والے وقت میں جو پریزیڈنشل سسٹم ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا آغاز ہو جائے. کیوں کہ مجھے لگ رہا تھا کہ پچھلے چند مہینوں سے میں دیکھ رہا تھا کہ جو پاکستان کے حالات، خاص طور پر جو مہنگائی کی صورتحال ہے، وہ انتہائی ابتر ہے. لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، لوگوں کے پاس کسی قسم کی کوئی نوکری نہیں ہے، لوگوں کے پاس جو وسائل ہیں وہ ناپید ہو رہے ہیں اور لوگوں کے مسائل جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں. اور اپوزیشن جو ہے وہ حکومت یہ کہتی ہے بقول حکومت کے کہ وہ ان کو اس طرح سے کام نہیں کرنے دے رہی جس طرح سے حکومت کام کرنا چاہتی ہے. تو اس لیے لگتا یوں ہے کہ آنے والے وقت میں کہیں سسٹم جو ہے، یہ جو جمہوری سسٹم ہے، اس کو لپیٹ نہ دیا جائے اور اس کے جگہ جو ہے جو صدارتی نظام ہے وہ یوں لگ رہا ہے کہ شاید وہ ملک میں رائج کر دیا جائے گا. اس کی ایک بہترین مثال میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. ہمارا ایک دوست ملک ہے، اسلامی دوست ملک ہے، جس کا نام ہے ٹرکی. معزز خواتین و حضرات، ٹرکی میں جب اردگان اس ملک کا سربراہ بنا تو اس نے سٹارٹ لیا ایز اے پرائم منسٹر. لیکن جب وہ پرائم منسٹر تھا تو وہ ٹرکی میں اس طرح سے پرفارم نہیں کر پا رہا تھا جس طرح سے وہ اپنا ایک موقف لے کے آیا تھا. تو اس نے کیا کیا؟ اس نے اس سسٹم کو لپیٹ دیا اور وہاں پہ صدارتی نظام رائج کر دیا. اور کہنے میں، سننے میں اور دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ ٹرکی نے جب سے صدارتی نظام، پریزیڈنشل سسٹم وہاں پہ آیا ہے تو طیب اردگان جو ہے اس کی پرفارمنس جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. کیوں کہ تمام تر اختیارات اس کے پاس ہیں، وہ سنسیئر ہے، وہ اپنے ملک کے ساتھ لوئل ہے، وہ اپنی پبلک کے لیے کام کر رہا ہے، اپنے ملک کے لیے کام کر رہا ہے اور کوئی اس کی اپوزیشن نہیں ہے، کوئی اس کی لیگ پولنگ کرنے والا نہیں ہے. تو ان باتوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ اگر پاکستان میں پریزیڈنشل سسٹم آ جاتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں کوئی بہتری کی صورت جو ہے وہ نکل آئے. کیوں کہ جمہوریت اٹ سیلف ایک بہت اچھا سسٹم ہے. اس کی مثال جو ہے، آپ جس ملک میں رہتا ہوں وہاں پہ ڈیموکریٹک سسٹم ہے، یو کے میں ڈیموکریٹک سسٹم ہے، پرائم منسٹر ہی آل ان آل ہیں اور سسٹم بڑے اچھے طریقے سے چل رہا ہے. لیکن ہمارا ایک واحد ملک ہے جہاں پہ
جو بھی پرائم منسٹر آتا ہے، جو اپوزیشن ہے، وہ اس کو اس طرح سے کام نہیں کرنے دیتی جس طرح سے پرائم منسٹر کرنا چاہتا ہے۔ تو اب جو صورتحال نظر آ رہی ہے، کیوں کہ اکانومی نگفتہ بے ہے، پورا ملک جو ہے آئی ایم ایف نے کڈنیپ کر لیا ہے۔ اب آئی ایم ایف کے کہنے پہ جب آپ بجٹ بناتے ہیں تو یقینی بات ہے ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو فالو کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے پورے ملک میں مہنگائی ہوتی ہے، اور مہنگائی کی وجہ سے جو خرابیاں، جو پرابلمز ہوتی ہیں، وہ سارا کا سارا جو مدعا ہے وہ حکومت پہ پڑتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو بعض گشت ہمیں سنائی دے رہی ہے کہ صدارتی نظام آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں رائج ہو جائے، تو دیکھنا یہ ہے کیا پاکستان میں یہ سسٹم، کیونکہ پہلے بھی یہ سسٹم پاکستان میں رائج رہ چکا ہے، پچھلے تمام تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے کیا